وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ لوگوں کو خوش رکھے۔ آج میں بلکہ نوج ایپ نہیں دوسرے ایپ کے بارے میں بتانے والا ہوں، انشاءاللہ بہت ہی بہترین بہت ہی اچھا ایپ ہے، اس کے بارے میں آپ لوگوں نے ابھی نہیں سنا ہوگا انشاءاللہ۔ چلو یہ ایپ، اس ایپ کی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں انشاءاللہ یہ لنک دے دیں گے، ٹھیک ہے، یہاں پر کلک کریں، اس کے بعد میں دیکھیے یہاں پر کلک کریں، یہاں پر فوٹو لگا لیجئے، پہلے نمبر میں نے لگا رکھی ہے، پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتانے کے لیے لگا رہا ہوں انہیں۔ چلو فی الحال کوئی لگا لیتا ہوں، یہی لگا لیتا ہوں، یہاں پر بیچ میں کلک کریے، پھر دیکھیے سائز جو آپ کو اچھا لگ رہا ہے وہ لگا لیجئے، پھر یہاں پر کلک کریے، پھر اس کے بعد میں یہاں پر، پھر یہاں پر، پھر یہاں پر، اس کے بعد میں یہ فوٹو لے لیتا ہوں، پھر یہاں پر کلک کریں، پھر یہاں پر، پھر یہاں پر کلک کریں، پھر یہاں پر، پھر یہ لگا لیتا ہوں فوٹو، یہاں پر کلک کریں، یہاں پر کلک کریں، یہاں پر، اس کے بعد میں لے لیتا ہوں فوٹو، یہاں پر کلک کریں، اس کے بعد میں انشاءاللہ اس کی بھی کچھ سیٹنگیں رہ گئیں بتانے کو، پھر بعد میں بتائیں گے انشاءاللہ دوسرے ویڈیو میں، نیکسٹ ویڈیو، یہاں پر کلک کریں، پھر یہاں پر کلک کریں، یہاں پر کلک کریں، یہاں پر کلک کریں، ٹھیک ہے، چلو یہاں پر کلک کرتا ہوں، چلو یہاں پر کلک کرو، یہ دیکھیے فل ہو گیا، یہاں سے بیک بھی کر سکتے ہیں یہاں سے، ٹھیک ہے، اس کے بعد میں دیکھیے یہ آپ کو کلر لگانا ہے جو بھی لگا سکتے ہیں، چلو یہ ٹھیک ہے، یہاں پر دیکھیے کلک کریں، اب دیکھیے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا لائک کمنٹ کر کے بتائیں، اور جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیں، میرے آنے والا ویڈیو آپ لوگوں کی خدمت میں سب سے پہلے آ سکے، انشاءاللہ اس کی کچھ سیٹنگیں ابھی باقی رہ گئیں اور پورا طریقہ انشاءاللہ بتائیں گے، کیونکہ آج میں نے سوچا زیادہ کافی بڑا ویڈیو ہو جائے گا تو ٹھیک نہیں، انشاءاللہ دعاؤں کی درخواست ہے، پھر ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں۔